बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। कुछ दिनों से इंडिया की एक फ़िल्म है धुरंधर, उसका बड़ा शोशा चल रहा है। अब उसके बारे में मैंने सोचा कि कुछ बातें हम भी कर लें। ये हमारे टॉपिक से ज़रा हटके है कि हम तो शाह अब्दुल लतीफ़ भट्टाई के टॉपिक पे ही बात करते हैं, मगर एक चलो वीडियो ऐसी भी सही। ये देखें, 30 अक्टूबर को जो वाक़या पेश आया, बेनज़ीर साहिबा जब आई तो उनका तारीख़ी इस्तकबाल हुआ, और उस इस्तकबाल के अंदर पूरे मुल्क से आवाम का जमे गफ़ीर आया। और जब वो सेशन जो है पहुंचा कारसाज के पास, तो उस पर खुदकश हमला हुआ, 2 बम फटे और सैकड़ों लोग उसमें हलाक हो गए और कितने लोग ज़ख्मी हो गए। और यहाँ पर जो उनकी गाड़ी थी उस पर जो वो भी तबाह हुई, और उसके साथ साथ जो है वो खुद भी बेहोश हो गई। और उनको उठाकर और भाग कर निकलने वाला और ले जाकर अपनी जीप में डालकर, और उस इतने बड़े क्यास के टाइम में उसको 70 किलोमीटर तक पहुंचाने वाला शख्स, उसका नाम सरदार अब्दुल रहमान, जो बाद में लियारी में सरदार अब्दुल रहमान के नाम से मशहूर और जाना जाता है। और उसके बाद रहमान डिकेट का नाम भी उस पर रख दिया गया। अब ये मैं इस बात को सल्यूट करता हूँ जो उन्होंने ये काम किया, ऐसे मौके पर अपनी जान को जो है वो बहुत बड़े ख़तरे में डाल गई, क्योंकि जो भी इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट पे नज़ीर साहबा को मरवाना चाहती थी, वो सिर्फ उन 2 बम ब्लास्ट तक ही महदूद नहीं थी, उसके पीछे उनके हैंडलर और वो सारी सिस्टम जो था वो मौजूद था। मगर उस सिस्टम में से बड़ी बहादुरी से उनको बड़े सेफ तरीके से निकाल के लाने पर उसको सलाम है। उसके बाद वो रॉबिन हुड की तरह अपने इलाके लियारी में रहा, और उसने वहाँ पर जो है वो बहुत अच्छा सिस्टम नाफिज किया और तंजीम बनाई पीपल्स अमन कमेटी के नाम से, और उसमें उस वक्त का वज़ीर दाखिला भी शामिल हुआ था। तो फिर उन्होंने जो है वो वहाँ पर पीस किया, कोई गैर कानूनी काम नहीं होने दिया और हर चीज़ को कंट्रोल रखा। और उनका जो सिस्टम था अपने सर्वाइवल का, बत्ते का, वो वहाँ से लेकर और जो है ये जो है अपना गोदी तक, वहाँ जहाँ जहाज़ आके लगते थे वहाँ तक से वो बत्ते का सिस्टम उनका चलता था। मगर उससे ये होता था कि वो उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करते थे। एक दफ़ा जब पता चल जाता था कि रहमान डकैत के अंडर सुपरविजन, मतलब उनके उसके पत्ते देने वाले हैं, तो उसके किसी चीज़ को कोई हाथ नहीं लगाता था। और छोटे मोटे ये जो क्रिमिनल्स थे वो बिल्कुल उसने ख़त्म कर दिए थे। अब ये मैं जस्टिफाई कर रहा हूँ या एक सिस्टम है ये उस दौर का, और उस दौर में बहुत ख़तरनाक किस्म के डॉन भी थे और बड़ी बड़ी ख़तरनाक पार्टियां भी एग्जिस्ट करती थी, और उनको भी फेस करना वो बहुत बड़ी बात थी। मगर फिर क्या हुआ कि किस तरीके से गवर्नमेंट ने, और वो जो मामलात हुए सब लोगों को पता है कि किस तरीके से जो है वो रहमान टिकट को, कि वो वहाँ का एक सियासी लीडर बन गया था, और फिर उसके बगैर माना उसकी इजाज़त के बगैर या उसके मंशा के बगैर कोई पार्टी वहाँ पर अपने आप को स्ट्रॉन्ग नहीं कर सकती थी। तो परकशंस हैं बहुत सारे उस चीज़ों के, मगर बड़ी हैरत अंगेज़ बात यह है कि ये जब फिल्म आई तो इस फिल्म के अंदर जो हीरो है एक्चुअल, वो तो एक उनका राह का एजेंट है,
مگر وہ رہا کا ایجنٹ، اس کو ایک بہت بڑا مطلب پروجیکشن دی گئی. مگر آپ یہ دیکھیں کہ جیسے ہی رحمان کی انٹری ہوتی ہے، رحمان ٹکیٹ کی انٹری ہوتی ہے، اس کا ایک ٹائٹل سانگ چلتا ہے، اور وہ سانگ اور اس انٹری کی جو پاور تھی وہ اتنی زبردست تھی کہ جس سے پوری فلم جو تھی اس میں اصل ہیرو جو تھا وہ لیاری کا رحمان. کیا بات ہے. آپ دیکھیں، میری بات سے متفق انڈیا میں چل رہی ہے، باقی لوگوں جگہوں پہ بین بھی ہے، اس کو ہمارے خلاف ہے، مگر یہ چیز دیکھیں کہ انڈیا میں جس چیز کو سب سے زیادہ بوسٹ ملا وہ اس اداکار کو ملا جس نے رحمان ٹکٹ کا کردار ادا کیا، اور اس کی تو لاٹری کھل گئی کہ اس کے بہت ساری فلمیں پہلے فلاپ ہو چکی تھی، اور یہ چھوٹا سا مطلب اس کی انٹری، اس سے اتنا پاورفل وہ کردار ہو گیا اس کے تھوڑی سی ایکشنز کی وجہ سے، یا یہ رحمان ٹکٹ کے نام کی وجہ سے. یہ تو آپ خود فیصلہ کریں. دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة. عندي لك رقصة قوية يا الحبيب اسمها صبوحة خطبها نصيب بيدك كنا بتعطيها كف وهز شد وكير خليك شبيب عطني رقصة بفريسة زيد عليها شوي عندي بيزة حق المحتر اللي نعرفه صيدة سويلي وقفة دار هيبة هيا نسوي رقصة بياض يبلي واحد كرك يلا بياض طق سيارة بوليس يلا يلا سوي رقصة تعالي رقصة البطريق ولا سرقة دماء. يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة. حلو زين مكانه حلو ديكوريشن ماله حلو سوي رقصة المارشميلو ربعنا فوق كله كامل كلو رفيجك طايح كتفه كان يهزه هز قاعد نزامه والليل ميش في عبوري يا ولد لما احنا جايين هالليله يبا شيء. اقول عطني رقصة طقلي صناي اقول عطني رقصة الكلمة تاي اقول سوي رقصة هاللو بالباي زيد لي شكر وايد وانا شغلي جاي. يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة. دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة. عندي لك رقصة قوية يا الحبيب اسمها صبوحة خطبها نصيب بيدك كنا بتعطيها كف وهز شد وكير خليك شبيب عطني رقصة بفريسة زيد عليها شوي عندي بيزة حق المحتر اللي نعرفه صيدة سويلي وقفة دار هيبة هيا نسوي رقصة بياض يبلي واحد كرك يلا بياض طق سيارة بوليس يلا يلا سوي رقصة تعالي رقصة البطريق ولا سرقة دماء. يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة. حلو زين مكانه حلو ديكوريشن ماله حلو سوي رقصة المارشميلو ربعنا فوق كله كامل كلو رفيجك طايح كتفه كان يهزه هز قاعد نزامه والليل ميش في عبوري يا ولد لما احنا جايين هالليله يبا شيء. اقول عطني رقصة طقلي صناي اقول عطني رقصة الكلمة تاي اقول سوي رقصة هاللو بالباي زيد لي شكر وايد وانا شغلي جاي. يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة.